شکو ناظرین کوشر خبر نام ہے صبح ظہر لولامی تہندس خدمت من حاضر تو پیش خبرن تفصیل میروائز کشمیر مولوی محمد عمر فاروق سند طرف آیا ثور ہفتہ پت جامع مسجد سری نگر من نماز جمعہ پہ خطبہ دین ام حوال انجمن اوقاف جامع مسجد سری نگر طرف ون آمت ستمبر پتہ آیا میروائز عمر فاروق سن پابندی ختم کرنا یم پت تم آج جامع مسجد گھن اجازت دن آو تو ام حوال دے جامع مسجد اند پک سیکورٹی ہند خاص انتظامات کرنے اس آمت تت پنس خطبس دوران میروائز سند طرف لکن ون آمت زم گھن اسلامی تعلیمات پہ عمل کریں یت تم دنیا ست سخرت مز تامیاب سپدین برادان اسلام بزرگوں نوجوانوں ناجو بنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج تقریباً ایک ماہ کے بعد چار ہفتوں کے بعد مجھے جامع مسجد آنے کی اجازت دی گئی ہے آپ جانتے ہیں کہ ایک بار پھر مجھے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑا اور آج عدالت میں میری کیس کی سنوائی بھی ہوئی حکومت کو نوٹس نکالا گیا ہے کہ وہ جواب دیں ہمیں افسوس اس بات کا ہے کہ کتنے کھٹائی کے ساتھ غلط بیانی اور جھوٹ بولا جا رہا ہے مجھے گھر میں بند کیا جاتا ہے میری نقل و حمل پر میری موومنٹ پر پابندی عائد کی جاتی ہے میڈیا سے ملنے کی اجازت نہیں ہے پچھلے مہینے میڈیا کے کچھ لوگ آئے انہیں میرے گیٹ سے ہی ہٹا دیا گیا مجھے دعوت دی گئی کہ آپ میڈیا پر آئیں اپنی بات کہیں یہ کہا گیا کہ وہ تو کھلے ہیں وہ تو آ جا سکتے ہیں سب سے مل سکتے ہیں لیکن مجھے ملنے نہیں دیا گیا مجھے بات کرنے کی اجازت نہیں ایسا کیوں ہے کہ جب حکومت یہ دعویٰ کرتے ہوئے نہیں تھکتی کہ جموں کشمیر میں تو حالات بہت بہتر ہیں یہاں تو نیا کشمیر ہے یہاں تو ہر کسی کو بات کرنے کی آزادی ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر کسی کی آواز کو طاقت کے بل پر سلب کر دیا گیا ہے شمالی کشمیر بارہمولہ کروری علاقہ من سیکورٹی فورس طرف بڑس پیمانس پہ تلاشی کاروائی جاری ونش وان زی کاروائی سپز تمہ شروع یل سیکورٹی فورسز علاقہ مز ملٹنٹ موجودگی حوال خاص اطلاع موصول سپز یم پت پور علاقہ گیرس مز نین آو یل زن سیکورٹی فورسک مزید اہلکار تہ جائے موقع پہ طلب کرنا آئی تو فوج سی آر پی ایف پولیس تو ایس او جی اہلکاروں طرف گھر گھر تلاشی جاری ونش وان زلاقہ مز ہن زیا تر ملٹنٹ موجود ثت گلستان نیوز نمائندہ ارشاد بٹ کروری بارہمولہ پہ مزید تفصیل فراہم کران کشمیر کے بارہمولہ کے کروری سالوسا علاقے کی بات کریں جہاں پہ کل سے لگاتار یہ جو کوارڈینیٹ سرچ آپریشن یہ جاری ہے اور اس وقت بھی ڈور ٹو ڈور یہاں پہ جو سرچ ہے وہ لگاتار جاری ہے اس میں 176 بٹالین سی آر پی ایف اس کے ساتھ ساتھ 53 بٹالین سی آر پی ایف جموں کشمیر پولیس ایس او جی 52 راشٹر رائفلس کے ساتھ ساتھ دیگر جو ایجنسیاں ہیں وہ اس آپریشن میں لگے ہوئے ہیں کیا یہ انکاؤنٹر میں تبدیل ہوگا یا نہیں یہ آنے والے وقت کے بعد ہی پتہ چلے گا فی الحال یہاں پہ تمام خارجی راستے جو ہے وہ بند کیے گئے ہیں اس علاقے اس محلے کی بات کریں جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں پوری طرح سے جو ہے اس علاقے میں فوجی جوانوں کے ساتھ ساتھ افسرانوں کی بات کریں وہ اس آپریشن میں لگے ہوئے ہیں اور کتنا ٹائم کتنا وقفہ لگے گا یہ آنے والے ٹائم کے بعد ہی پتہ چلے گا کیونکہ بتایا جاتا ہے سوتر کے مطابق اس علاقے میں کل کچھ مومنٹ دکھائی دی فوج کو اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے کیونکہ یہ بھی خبر آ رہی ہے اس علاقے میں تین ملٹنٹ کی موجودگی ہے ایک
جو فارنر ملٹنٹ ہے یعنی کہ ایل ای ٹی کا جو ٹاپ کمانڈر ہے حالانکہ اس کی بھی موجودگی ہے کل ملا کے بات کریں دو سے تین ملٹنٹ جو ہے اسی علاقے میں جن کی موجودگی ہے حالانکہ اس وقت فوج نے باقاعدہ طور پر جو ہے کل سے ابھی تک یہاں پہ اس آپریشن میں حصہ لیا اور ڈور ٹو ڈور جو سرچ آپریشن ہے وہ لگاتار جاری ہے اس میں سنیپر ڈاگوں کے ساتھ ساتھ چاہے ہم یہاں پہ ڈرون کیمرہ جو ہے وہ استعمال کیے جا رہے ہیں اور دیکھا جائے اس سمے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو راستہ ہے یہ بالکل جو ہے یہاں کے اس محلے کے اور جاتا ہے یعنی کہ میر محلے کے اور جاتا ہے اور پوری طرح سے جو ہے اس علاقے کو جو ہے فوجی جوانوں نے جو ہے اپنے تحویل میں لیا ہے اور ابھی تھوڑی دیر کے بعد جو ہے پتہ چلے گا کیا یہاں پہ گولیاں چلے گی گنگرج سنائی دی جائے گی یہ آنے والے ٹائم کے بعد ہی پتہ چلے گا فی الحال اس پورے علاقے کے ساتھ ساتھ چاہے ہم دیگر علاقوں کی بات کریں یا اس محلے کی بات کریں اس کو جو ہے سیکورٹی فورسز کی جانب سے جو ہے اپنے تحویل میں لیا گیا اور سرچ آپریشن جو ہے وہ اس سمے لگاتار جاری ہے بارہمولہ سالوسا کروری سے نیشنل کانفرنس پارٹی طرف ون آمت پارٹی چھنے انڈیا بلاک ورائی کن تہ پارٹی ست بیک چینل رابطس مز سوشل میڈیا ایکسس پہ جے کے این سی طرف اکس پوسٹس مز ون آمت یم یت کن بے بنیاد افواہ پھیلاوان تمن چھ پن شکست دوری نظر گسان پارٹی ترجمان طرف لکن پہ زور دن آمت تم گھن نا بے بنیاد کتن پہ بروس کریں کانگریس پارٹی طرف جمس مز پریس کانفرنس کران بی جے پی یس پہ الزام عائد کرنے آمت بی جے پی جموں کشمیر مز حکومت بننے برہائی پانچ امیدوار نامزد کریں یسان اس آئینچ تو قانونچ خلاف ورزی ہے پارٹی ہند ترجمان رویندر شرما سند طرف ون آمت پانچن امیدوار ہز نامزدگی گھس نئی حکومت رضامندی پت کرنے یین تمو دعویٰ کورمت زٹھ اکتوبر پتہ آس جموں کشمیر مز انڈیا اتحاد سرکار دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ 90 لوگوں کی اسمبلی کے چناؤ ہوئے اور ان کی قسمت جو ہے وہ مشینوں میں بند دور سب دین یہ میں سمجھتا ہوں کہ اترال کے لوگوں کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کیونکہ بڑی مشکل سے ہم نے دوڑ دھوپ کر کے یہاں منی سیکٹریٹ قائم کرنے کے لیے کوششیں کی تھی اور 1,20,00,000 روپیہ الاٹ بھی ہو گیا تھا لیکن وہ پیسہ بھی ایک قسم کا میں سمجھتا ہوں وہ ضائع ہی ہو گیا کیونکہ جب تعمیری بلڈنگ کوئی نہیں ہو گئی بلکہ جو تعمیر کرنے والے ہیں وہ بھی اس کی ایک شیڈ میں بیٹھتے ہیں پی ڈبلیو ٹی والے ان کا دفتر تو یہ بھی ایک شرم کی بات ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اتنی زیادتی ہو رہی ہے اور جس کی پاداش میں اگر آپ کو آپ میرے دل کی بات پوچھیں تو آج 40 یا 42% سے زیادہ ووٹ نہیں پڑے کئی جگہوں پر 30% بھی ووٹ پڑے کیونکہ لوگوں میں غم غصہ ہے اور وہ کہتے ہیں کہ سرال کے ساتھ یہ کار کیا رہے ہیں کیا جب کہا ہم ایک بار اس وقت کی چیف منسٹر محبوبہ جی سے اس وقت کے ایم ایل اے کی نگرانی ہم گئے ان سے ہم نے کہا بھی اور انہوں نے آرڈرز بھی دیے لیکن جب وہ حکومت چلی گئی تو وہ آرڈر بھی بس تک خاموشی میں رہے اور نتیجہ یہ ہے ہم سفر کر رہے ہیں لوگ سفر کر رہے ہیں ہمیں در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہیں دفتروں میں جانا پڑتا ہے وہاں سے وہ فائلیں اٹھانی پڑتی ہیں اور جب اونتی پورہ کی طرف نظر مارتے ہیں اونتی پورہ میں کتنی بلڈنگیں جبکہ اونتی پورہ اتنا ڈینسلی پاپولیٹڈ نہیں ہے جتنا علاقہ اترال ہے اتنا بڑا ایریا اتنے گاؤں اتنی پاپولیشن ہونے کے باوجود جس کی کوئی تعداد نہیں ہے لیکن یہ جو ہے یہاں کے لوگ وہ اس وقت پریشانی میں پڑے ہوئے ہیں اور گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں خصوصی طور پر چیف سیکرٹری صاحب کی طرف سے وہ توجہ کیوں نہیں دیتے ہیں میں بحثیت ایک ذمہ دار شہری یہ کہوں گا کہ کچھ کام یہاں ہوا تھوڑا 20 یا 30% کے قریب قریب کام ہوا لیکن اس کے بعد یہ چھوڑ کیوں دیا گیا اس کی تحقیقات کیوں نہ کی جائے کہ یہ چھوڑ جنوبی کشمیر مندگور بائی پاس دمحال ہانجی پورہ کلگام کے روزنے والے لوگوں سے شکایت باوان
مندگور علاقہ چھ تمام ریب تو سڑکیں خستہ حال سپزمت یمکن لوک مشکلن من ہین آمت تمو ون یدو یہ شکایت کہ پھر متعلقہ حکام تام تہ واتان آئے تاہم دت نمو یت کن کھانا زن یمکن لکن پھیرنس تھورنس من گئی مشکل ویترن پیوان تمو سے وال ضلع انتظامیہ اپیل کرم ات معاملس کن گھر زن دن سڑکیں مرمت حوالہ گھن سنجید قدم تلنے یین یت لکن ہند بت ول مشکل دور سپدین ترون یہ تروت کہین یہ وجہ یہ جناب یہ تمام گاڑی سارے ونکس یپ پکان یہ روڈ ختم آلریڈی یہ آب یہ نال زبردست یپ یہ کور وارہ لٹ پہ آئے یہ کس اصل کم لاگ آج کے مہربانی کرتے یہ ڈی سی صاحبس کرتے سان طرف اپیل مہربانی کرتے دیو تھوڑا نظر ثانی نا غلام محمد وگے روزان مندگر اس یپ تلو محل یہ روڈ کھسان یہ بالکل خستہ حال یہ وارنی گمت نہ نظر دان نہ کیسا یہ وارنی گمت تراہ یپ تیل تراہ روڈ تراہس یہ وارنی گمت سڑکیں یہ خطر مہربانی ڈی سی صاحب اپیل کر وسط کشمیر ضلع بڈگام چاڑورا علاقہ چہ سڑکیں یہ دہ خستہ حال آج سپزم تاہم آج آر این بی طرف یمن سڑکن پہ تارکور وہراؤن یمکن عام لوگ راحت محسوس کران مقامی لوکو خوشی باون من یہ دہ یتکن لوکن ہز پتہ کال پہ منگس تاہم سپز یہ آج پور یم بابت تم متعلقہ محکمہ انتظامی شکر گزار چھ تمہ سن کلوز ہر جگہ گاڑی اس ٹوٹلی بنا یپ پکن کی تریو دیو ورین پہ رود اس سڑکیں پتہ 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 آج سٹھا شکر گزار گورمنٹ یم گورمنٹن مطلب اس ونکس یہ مشکلات تھوڑا حل کر اس گئی سہولت ونکس بنا ام سنیا کی مہربانی گورمنٹ مطلب اس ونکس یہ پھول البتہ ونکس فی الحال کر ٹھیک شکایت یہ لگ بھگ سات ہاتھ میٹر لگ بھگ کچھ محلوں ٹو نوید محلس تام ونکس سٹھا خوش تو سٹھا مطلب اصل تو گورمنٹ شکران کر شمالی کشیر پٹن کیو روزن والے لوگوں سے شکایت باون من پٹن ڈیپوس من عمارت لکٹ ناسن کن تم مشکل من ہین آمت تمو ون یہ دہ شکایت کہ یہ پھر متعلقہ محکمہ کن ذمہ دار تام تاتن آئے تاہم تم عمارتی لکٹ دستیاب تھانس من ناکام سپدمت تمو سے وال ضلع انتظامیہ اپیل کرم ات معاملس کن گھر زون دن عمارتی لکٹ دستیاب تھانس حوالہ گھن سنجید قدم تلنے یین یت لکن ہند مشکل دور سپدین دیکھیے ایک اہم مسئلہ اس وقت ہے پرٹیکولرلی مجھے لگا پورا بارہمولہ فیس کر رہا ہوگا کہ جہاں تک ڈیپوز کا تعلق ہے وہاں پہ دیودار یا کائرو کی لکڑی اویلیبل نہیں ہے صارفین نے سینکشنز بنائی ہوئی ہے وہ بڑے مدت سے انتظار میں ہے ان کو لگڑی ملے لیکن لگڑی کا کہیں نام و نشان ہی نہیں ہے کہ سننے میں آیا ہے جب سے یہ کارپوریشن کو چلا گیا ہے یہ پورا سیٹ اپ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کا تب سے جو لگڑی کی فروخت ہے بارہ ملہ جیسے یا اس کے جو فور فلنگ ایریاز ہے اس میں لگڑی کی عدم دستیابی ہے جس کی وجہ سے جن کے مکان زیر تعمیر ہے وہ بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں اور وہ مجبور ہو رہے ہیں باہر کی وہ ریشن لکڑی وغیرہ لگانے کے لیے تو میری یہی گزارش رہے گی کہ اس کے لیے جو کنسرننگ آفیسرز ہے تو وہ ضروری اقدامات اٹھا کے صارفین کو لکڑی کی فراہمی یقینی بنائیں سینکشن بہت سارے لوگوں کی بنی ہوئی ہے میں پرٹیکولرلی اپنا نہیں کہہ رہا ہوں بہت سارے لوگوں کی سینکشن بنی ہوئی ہے جو پچھلے دو دو تین تین سال سے التوا میں پڑی ہوئی ہے اور کہیں پہ اویلیبلٹی نہیں ہے ان کو لکڑی کی اور جو ڈیپوز ہے وہ بالکل خالی پڑے ہوئے ہیں جس کی آپ خود ویریفیکیشن بھی کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیپوز جو ہے بالکل خالی پڑے ہوئے ہیں میری یہی ڈیمانڈ رہے گی کہ لکڑی کی دستیابی کو یقینی بنایا جائے کیونکہ جو لوکل لوگ ہیں جب ان کو اپنی لکڑی یہاں سے نہیں میسر ہوگی دیودار ہو کائرو ہو مکان بنانے کے لیے تو وہ پھر مجبور ہو جاتے ہیں باہر کی لکڑی لینے کے لیے اور وہ لکڑی جو ہے وہ یہاں کے جو کا جو ویدر ہے اس کو نہیں کمپیٹ کر پاتی ہے جنوبی کشیر پلوام کیو روزن والوں میو کشکارو شکایت باون منزی دو پلوامہ میگا فروٹ منڈی جموں کشیر ہز خاص منڈی شمار یوان تاہم یہ منڈی بنیادی سہولتوں نش محروم یمکن فروٹ گروورن کہ مشکل ویترن پیوان تمو ون فروٹ منڈی من گھن شیڈ تعمیر کرنے یین
سڑکن بحالی تو میگنمائزیشن حوالہ تن سنجید قدم تلن یین یت میو کشکار ہند مشکل دور سپدین گورمنٹ بلند باد دعوہ کران تھج کرک دان ہوت ہسا کور یہ ہسا کور یہ گراؤنڈ لیول پر وچان اتنا کہین افسوس مقام اس بروٹ کن یتن اگر تم کوریجس مز تک دکان کم لجم اس گئی زوری یل آر این بی ڈپارٹمنٹس وون ات کیا دلیل کیسا رکی دپان ہسا دون پورن ششتری مکلومت ات ششتری وی سڑکیں دپان ٹینڈر درامت ٹینڈر کن سڑکیں کن وی لاگان نئے وری یہ کر لگی سڑک یہ ونکس ضرورت سانین ٹرانسپورٹر حض اس باین مین یمو سو شوب اس مالس زن یہ واتن یہ مال دچن کھوڑ باپور حضرات نبر پہ تم کن قسم کھانا سہولیت یہ اگر گورمنٹن اک دفتر ام خاطر ڈپیوٹ کورمت اس ون تم کیا کر بی اک لٹ اوتر آمت یور اس دپو گیٹ کرتو کمپیوٹرائز گیٹن پہ اس مال اچھے یہ گوس کم درج گھن کسی ہند ناوس تاکہ یہ زن اس فروٹ ایسوسیشن یہ کر پنی اصل خوش اسلوبی سان یل کلکت ہے دیو سا اس فڈ چارجز دیو سا اس ہم چارجز دیو سا نم چارجز مگر بیسکلی چھنس چارجن لائق آسان کہین یت ساری خسارس مز ونکنس پیئر ٹو ادر منڈیز آف کشمیر ویلی یہ سب سے پیچھے رہ گئی ہے بولتے ہیں اس کو سیٹلائٹ منڈی ہے جبکہ مطلب دو سال پہلے یہاں پہ ایل جی گورنمنٹ کے وہ ایڈوائزر فاروق احمد خان صاحب بھی یہاں اس نے آشواسن دیا تھا کہ ہم اس کو امریکن ٹائپ پہ آپ کو بنا کے دیں گے یہ منڈی لیکن آج کا حال آپ خود دیکھ رہے ہیں اگر اپنا کیمرہ گھمائیں گے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیوپاری کہاں پہ اپنا یہ مال بیچنے پر مجبور ہو گئے ہیں ان لوگوں نے بیچاروں کے لیے اب شڈ بنائے ہیں ان کے اوپر ٹرپا لگا ہے یا ٹین دو چار چادریں لے آتے ہیں بارش ہو جاتی ہے تو پرابلم ہو جاتی ہے دول وغیرہ وہ بھی کھاتے ہیں تو کوئی خاص انتظام یہاں پہ نہیں اسے پیسے آئے ہیں اپروو ہوئے ہیں پیسے تو لگا دے کیوں نہیں ہے پتہ نہیں کیا ٹیکنیکل ان کو فالٹ آتا ہے تو کیوں کیا پرابلم ہے ہماری تو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ہاں تو گورنمنٹ سے ہماری اپیل ہے آپ کی وساطت سے کہ کم سے کم یہاں پہ یہ دکانیں بنا کے دیتے یہ الاٹمنٹ آف شاپ سرٹس بھی ہو جاتی ٹھیک ہے نا اور باقی جو یہاں پہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ تو ناظرین یہ کوشر خبر نامہ جتنا سیان سات بجے سب دے بھی ملاقات فی الحال دیجیے اجازت خدا سوال